सवात ऑपरेशन हमारे मुल्क की तारीख का एक एतबार से एक बड़ा अनफॉर्चुनेट ऑपरेशन था। फौज भी कलमा गो जो नारा लेकर दहशतगर्दी कर रहे हैं वो भी कलमा गो। उस असम्बली में एक बिल पास हुआ, इन 8 अजला में निज़ाम अदल का नफाज कर दिया जाए, यानी रियासत एक निज़ाम दो। उनके स्लोगन को लेजिटिमाइज कर दिया गया। नेगेटिव इम्पैक्ट उस वक्त की फौज पे हो रहा था। लोगों के ज़हन में ये सवाल आना शुरू हुआ, क्या ये जंग जायज़ है? तो असफंद यार वली खान साहब इनसे बात की, जिससे उन्होंने माजरत की। आसिफ अली जरदारी साहब का मौक़िफ़ ये था, मैं न इसको एंडोर्स करूँगा न मैं इसको रिजेक्ट करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सवात ऑपरेशन हमारे मुल्क की तारीख का एक एतबार से एक बड़ा अनफॉर्चुनेट ऑपरेशन था और कुछ एतबार से बड़ा तारीख़ी और बड़ा फ़ैसला कुन था। अनफॉर्चुनेट मैं इसको इसलिए कह रहा हूँ कि जब अपनी ही फ़ौज अपने मुल्क के अंदर इस्तेमाल करनी पड़े और मुल्क के अंदर एक इस तरह की शोरश या इस तरह की तहरीक या इस तरह की दहशतगर्दी की फ़िज़ा बन जाए जहां अपनी फ़ौज को अपने मुल्क के अंदर ही ऑपरेशन करना पड़े या गोली चलानी पड़े, तो ये एक अनफॉर्चुनेट सिचुएशन है जो होनी नहीं चाहिए। अनफॉर्चुनेटली ऐसा हुआ। इसके बहुत सारे कंट्रीब्यूटरी फैक्टर्स थे जिनमें शायद आज 9 साल बाद जाने की उतनी तफसील में ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान आर्मी एक लंबा फासला तय करके आई है और हमने दहशतगर्दी को जिस तरीके से फ़ेस किया, जिस तरीके से उसको डिफ़ीट किया, और आज अल्हम्दुलिल्लाह 98% इस मुल्क में दहशतगर्दी का ख़ात्मा हो चुका है। तो इस लिहाज से मैं सिर्फ चंद चीज़ों को हाईलाइट करना चाहता हूँ कि जिस अज़्म के साथ पाकिस्तान आर्मी ने इस दहशतगर्दी के आफरीत का मुकाबला किया और जिस अज़्म के साथ जो वहाँ के मलाकन डिवीज़न के 8 अजला के लोग थे, मैं सिर्फ रिस्ट्रिक्ट इसको इसलिए कर रहा हूँ सवात और उधर कि मैं वहाँ पे ऑपरेशन कमांडर था, मैं डिवीज़न कमांड कर रहा था, लिहाजा मैं बाकी पूरे मुल्क में जो कुछ हुआ उसकी बात नहीं, मैं सवात की बात कर रहा हूँ। तो जिस तरीके से लोगों ने साथ दिया, आर्मी के साथ ताउन किया, वो एक बड़ा मिसाली किरदार था उन लोगों का। और कोई भी मुल्क की, किसी भी मुल्क की फ़ौज हो, जब तक उसे पॉपुलर सपोर्ट ना हो, जब तक लोग उसका साथ ना दें, तो फ़ौज को वो कामयाबी नसीब नहीं होती जो हमें हुआ। और अल्हम्दुलिल्लाह क्योंकि हमारी एक नेशनल आर्मी है, वॉलंटियर बेस्ड आर्मी है, मुल्क के हर खित्ते से फ़ौजी मौजूद हैं, खुद सवात से फ़ौज में लोग शामिल थे, तो इस वजह से हमें अल्लाह ताला ने उस तरीके से सुरखरू किया और हमने इस अफरीद पर काबू पाया। 3 चीज़ें इसमें बहुत अहम थीं जिनकी शायद मिसाल दुनिया में कहीं नहीं मिलती, उनका ज़िक्र मैं करना ज़रूरी समझता हूँ। पहली बात ये थी कि इस खित्ते में जब ये शुरू की गई दहशतगर्दी, तो उसको लोगों के सामने पेश करने के लिए तहरीक नफाज शरिया मोहम्मदी का एक नारा लगाया गया और लोगों को कहा कि हम शरीयत का निज़ाम नाफिज करना चाहते हैं जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल का निज़ाम है, जिसमें हम सब पाकिस्तानी ईमान रखते हैं। तो सामने इस चीज़ को रखा गया और कहा गया कि हम इसको इस तरीके से नफाज शरिया के लिए बंदूक उठाई है हमने। तो एक तरीके से इस नारे की अपील थी लोगों के लिए, ये हमारे फेथ का हिस्सा है। और ख़ुद पाकिस्तान आर्मी के जवान, चूँकि हम अल्हम्दुलिल्लाह 99.9% मुसलमान फ़ौज है, तो उनके सेंटिमेंट को भी टच करने के लिए इस नारे का इस्तेमाल किया गया। एक ये इस लिहाज से एक मुश्किल ऑपरेशन था कि फ़ौज भी कलमा गो जो नारा लेकर दहशतगर्दी कर रहे हैं वो भी कलमा गो, और सामने एक डिस्प्यूट जो रखा गया या जो इशू रखा गया वो था तहरीक नफाज शरिया मोहम्मदी का। तो इसके लिहाज से ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था। मैं मुख्तसरन बता दूंगा कि फिर इससे हमने निपटा कैसे। दूसरा जो इसमें चैलेंज था वो ये था कि जिस खित्ते में हम ये ऑपरेशन कर रहे थे
وہاں پر اس کی سرحدیں ایک طرف افغانستان سے ملتی تھیں اور ایک طرف یہ پروونشلی ایڈمنسٹرڈ ٹرائبل ایریا تھا جہاں پہ قوانین اس طریقے سے پاکستان کے لاگو نہیں ہوتے تھے جس طرح الحمدللہ آج جب اس کو مین سٹریم کر دیا گیا ایریے کو جس طریقے سے آج نافذ ہو رہے ہیں۔ اور پھر وہاں ایک بڑا یہ تجارت کا ہب تھا، امن پسند لوگ تھے جن کو اس طریقے سے یرغمال بنایا گیا ذہنی طور پر، اور جس طریقے سے ان سے ایکسٹریکٹ کیا گیا پیسہ اس تحریک کو چلانے کے لیے، وہ ایک دوسرا چیلنج تھا۔ تو اور تیسرا تھا، پھر میں اس کی طرف آؤں گا اسٹریٹجی کی جب ہم بات کریں گے کہ ہم نے اس سے نپٹا کیسے، تو یہ ایک ایسا ایشو بن گیا تھا جس میں بہت بڑا چیلنج پاکستان آرمی کے لیے، اور اس کو الحمدللہ ہم نے نپٹا۔ اب میں آپ کو دو مختصر چیزیں بتاتا ہوں کہ اس جو پہلے تحریک نفاذ شریعہ محمدی کا ایشو تھا اس سے ہم نے کیسے ڈیل کیا۔ یہ جب شروع ہوئی جنگ اور جس وقت مجھے انڈکٹ کیا گیا میرے ڈویژن کو اس میں، تو وہاں پہ یہ اس وقت سب سے بڑا چیلنج تھا، اور اس وقت جماعت اسلامی کے امیر توفیل صاحب نے ایک بات کہی تھی جو بڑی ایک انفارچونیٹ انہیلدی بات تھی اور جس کا امپیکٹ سولجرز کے اوپر بھی ہو رہا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ جنگ چونکہ اسلامی نظام کے خلاف لڑی جا رہی ہے تو اس میں ہونے والی جو اموات ہیں وہ شہادتیں نہیں ہیں، اور شریعت کے خلاف جنگ لڑنا ہمارے مذہب میں اس کی گنجائش نہیں ہے، تو اس کو جہاد نہیں کہا جا سکتا۔ یہ انہوں نے ایک ایسا نیریٹو دے دیا تھا جس کو کاؤنٹر کرنا بہت ضروری تھا۔ دوسرا چیلنج اس میں وہاں بلٹن ہو گیا جب اس وقت کی پروونشل اسمبلی جو انتخابات کی صورت میں وجود میں آئی تھی اور ANP کی حکومت تھی وہاں پہ، اس اسمبلی میں ایک بل پاس ہوا جس میں یہ آج بھی تاریخ کا حصہ ہے، ریکارڈ پہ ہے، کہ ان 8 اضلاع میں نظام عدل کا نفاذ کر دیا جائے، یعنی ریاست 1 نظام 2، ان 8 ضلعوں میں شرعی نظام دے دیا جائے اور باقی ملک میں جو تعزیرات پاکستان کا نظام چل رہا تھا وہ چلتا رہے۔ اب اس میں اس کا جو نیگیٹو فال آؤٹ تھی وہ یہ تھی کہ جب یہ بل پاس ہو گیا تو وہ دہشت گرد جو کر تو دہشت گردی رہے تھے، لبادہ اوڑھا ہوا تھا تحریک نفاذ شریعہ محمدی کا، ان کے سلوگن کو لیجیٹیمائز کر دیا گیا کہ ان کا مطالبہ برحق ہے، یہ نظام عدل مانگ رہے ہیں، لہٰذا انہیں نظام عدل دے دینا چاہیے۔ تو ان کے سلوگن میں ایک جان آ گئی جس میں نیگیٹو امپیکٹ اس وقت کی فوج پہ ہو رہا تھا۔ لوگوں کے ذہن میں یہ سوال آنا شروع ہوا کہ جب مذہبی جماعتیں اور بالخصوص جماعت اسلامی یہ بات کر رہی ہے تو کیا یہ جنگ جائز ہے؟ کیا یہ جنگ اس طریقے سے ہونی چاہیے؟ کیا یہ واقعی ہم نظام عدل یا شریعہ محمدی کے خلاف جنگ کر رہے ہیں؟ تو اس نیریٹو کو ٹیکٹفلی، اسٹریٹجیکلی اور عقل مندانہ طریقے سے کاؤنٹر کرنا بڑا ضروری تھا۔ اب وہ کیسے ہوا کہ جب یہ بات ہوئی تو پھر آرمی نے اس وقت کے جو چیف منسٹر تھے اور بالخصوص اسفند یار ولی خان صاحب، ان سے بات کی کہ یہ جو آپ نے نظام کا بل پاس کر دیا ہے اس میں تو آپ نے یہ جو برسر پیکار لوگ ہیں ان کی تحریک میں ایک نئی روح پھونک دی ہے، اور آپ نے لیجیٹیمائز کر دیا ہے ان کے اس مقصد کو کہ جس مقصد کے لیے انہوں نے بندوق اٹھائی ہے وہ جائز ہے۔ تو لہٰذا اس بل کو آپ ریکنسیڈر کریں، جس سے انہوں نے معذرت کی اور انہوں نے کہا جب اسمبلی میں بل پاس ہو جاتا ہے تو یہ چونکہ پروونشلی ایڈمنسٹرڈ ٹرائبل ایریا ہے، اس بل کو اگر صدر پاکستان ٹرن ڈاؤن کریں تو وہ کر سکتے ہیں، اور اگر وہ اس کو انڈورس کر دیں تو یہ اس علاقے کا قانون بن جائے گا۔ معاملہ آصف علی زرداری صاحب کے پاس گیا تو آصف علی زرداری صاحب کا موقف یہ تھا کہ پیپلز پارٹی کوئی مذہبی جماعت نہیں ہے، ہمارا نعرہ روٹی کپڑا اور مکان ہے، ہم نے شریعہ نفاذ محمدی کے لیے کبھی تحریک نہیں چلائی، تو میں نہ اس کو انڈورس کروں گا نہ میں اس کو ریجیکٹ کروں گا۔ تو معاملہ نیشنل اسمبلی کے پاس بھیج دیا گیا،
نیشنل اسمبلی نے، یہ ہمارے ملک کی تاریخ ہے کہ اس بل کو کوئی 35 منٹس کی ڈیبیٹ کے بعد پاس کر دیا۔ اب اس سے جو مجھے ایز اے سولجر فائدہ ہوا وہ یہ تھا کہ جب یہ بل پاس ہو گیا تو حکومت وقت نے اس کی ذمہ داری سنبھال لی اور انہوں نے تحریک نفاذ شریعہ محمدی کے صوفی محمد اور ان کی جو باقی اس تحریک کے لوگ تھے ان کے ساتھ مذاکرات شروع کر دیے نظام کے نفاذ کے لیے۔